बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे अहले खाना समेत खुश भी होंगे और अल्लाह की रहमत के साए में महफूज भी होंगे। इंसान की ज़िंदगी के 3 चैप्टर हैं, 3 स्टेजेस हैं जो हर इंसान को जो इस दुनिया रंगो बू में आ जाता है उसे फेस करना पड़ती है। उसके पहले चैप्टर का नाम, पहली स्टेज का नाम बचपन रखा गया है। ये इंसान जब दुनिया में आता है तो तकरीबन 10 से 15 साल के अंदर अंदर ये एक स्टेज उसे देखना पड़ती है जिसे बचपन कहा जाता है। और जब वो बचपन से निकलता है और ख़ुद को इस दुनिया में महफूज समझने लगता है तो उसका नाम जवानी है। और ये 15 से लेकर 40 साल तक शुमार की जाती है। और 40 से लेकर फिर जितनी उसकी लाइफ है वो अगली स्टेज का नाम बुढ़ापा रखा गया है, उसे बुढ़ापा कहा जाता है। अब इन तीनों चैप्टर्स के अंदर, तीनों स्टेजेस के अंदर जो सबसे बेहतरीन दौर है वो जवानी का शुमार किया जाता है, क्योंकि बचपन में उसकी हड्डियों को ग्रोथ मिल रही होती है। वो ख़ुद को महफूज करने के लिए और इस ज़िंदगी को समझने के लिए, इस ज़िंदगी की भाग दौड़ में शामिल होने के लिए उसके घर वाले उसकी केयर में रहते हैं और उसे अच्छा खिलाते हैं, अच्छा पिलाते हैं। उसके लिए जो बेहतर होता है वो उसके घर वाले डिसाइड करते हैं। लेकिन जब वो इस बचपन के दौर से निकलता है और ख़ुद को समझने लगता है, दुनिया को समझने लगता है और उसे थोड़ा शाऊर आने लगता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे अक्ल और फ़हम देता है, वो अपने घर वालों की निगहदाश्त से निकल कर ख़ुद कफ़ील हो जाता है। और जब वो ख़ुद कफ़ील हो जाता है, ये दौर बड़ा अहम दौर है, इसका नाम जवानी है। इसी के अंदर वो अपनी लाइफ को बनाता है, इसी के अंदर अपनी लाइफ को वो बर्बाद करता है। ये अब उस पर डिपेंड करता है कि उसने ख़ुद को किस तरफ लेकर जाना है। वो अच्छे रास्ते की तरफ लेकर चलता है ख़ुद को या बुरे रास्ते की तरफ लेकर चलता है, क्योंकि जिनकी निगरानी में ये रहता है उन्होंने पहले 10-15 साल इसकी अच्छी तरह निगहदाश्त की, निगरानी की, तरबियत की और उसको इस स्टेज पर लाकर खड़ा कर दिया कि वो अपने फ़ैसले ख़ुद करने का अहल हो गया। और जब वो अपने फ़ैसले ख़ुद करने का अहल हो गया तो अब उसने रास्ता अपने लिए ख़ुद चुनना है कि वो नेकी की तरफ जाता है या बुराई की तरफ जाता है। और यही दौर सबसे अहम दौर है। सूफियाए कराम फरमाते हैं, फ़ारसी के अंदर ये एक मकूला है और एक शेर है, दर जवानी तौबा करदन शेवाए पैम्बरी, वक्त पीरी गुर के ज़ालम मी शवद परहेज़गार। फरमाते हैं कि जवानी की तौबा ऐसे ही है कि जैसे पैगंबरों और नबियों ने जवानी गुजारी और हमा वक़्त अल्लाह की याद में गुजार कर दिन रात इस्तग़फ़ार किया। लेकिन जब जवानी डल गई, बुढ़ापे की तरफ चला गया और फिर उसे खुदा याद आया और अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दिया, अल्लाह को याद करना शुरू कर दिया, तो वो फरमाते हैं कि ये दौर ऐसे ही है कि जैसे शेर के मुंह से दांत निकल गए हों और वो शिकार करने के काबिल न रहा हो और फिर वो कहे भेड़िए को या हिरन को सामने देखकर भी कहे कि अब मैं शिकार नहीं करता, अब मैं परहेज़गार हो गया हूँ। अब वो परहेज़गार होना ही है उसने अब तौबा ही करनी है, क्योंकि उसके पास अब ताकत नहीं रही, उसके पास वो रोब नहीं रहा, वो दबदबा नहीं रहा। वो जो जवानी थी उसकी, वो जो रोब था, वो दबदबा था, उसका वक़्त गुज़र चुका है, अब उसने तौबा ही करनी है। तो वो फरमाते हैं कि जब आपके पास ताकत भी हो, वसाइल भी हों, आप हर चीज़ जो आप करना चाहते हों वो कर भी सकें, तो इसके बावजूद
آپ کسی پر ظلم نہ کریں، آپ کسی کے ساتھ زیادتی نہ کریں، آپ ہمہ وقت اللہ کی یاد میں مشغول رہیں، آپ کی دن رات عبادت اللہ کی یاد میں ہو، آپ لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں، آپ لوگوں کے ساتھ نیکی کریں، طاقت ہونے کے باوجود آپ لوگوں کو معاف کر دیں، تو یہ بہترین دور ہے۔ اور ویسے بھی حشر والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے، احادیث کے اندر آتا ہے کہ حشر کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نامہ اعمال سامنے رکھے گا اور انسانوں سے 6 سوال کرے گا، اور ان 6 میں سے ایک سوال یہ ہے کہ یہ بتا کہ جوانی کس کام میں گزاری ہے۔ یعنی جوانی جو ہے، جو آپ کا اہم ترین دور ہے، جو آپ کے پاس طاقت بھی ہے، وسائل بھی ہیں، آپ جو کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کے پاس ہمت بھی ہے، اس کے باوجود آپ برائی نہیں کرتے، آپ نیکی کی طرف جاتے ہیں، تو یہ دور سب سے بہترین دور ہے، یہ دور سب سے اہم دور ہے، کیونکہ ہم لوگ اللہ کی یاد میں گزاریں وہ دور جب جوانی ہو۔ بڑھاپے میں تو شعر بھی کہہ دیتا ہے ہم شکار نہیں کرتے۔ اور حشر کے دن ان 6 سوالوں میں سے مفسرین کرام، علماء کرام فرماتے ہیں کہ ان 6 سوالوں میں سے 4 طرح کے سوال تو جوانی پر ہی مشتمل ہیں۔ یعنی یہ بتاؤ کہ جوانی کیسے گزاری، مال کہاں سے کمایا، کہاں پر خرچ کیا، اور مال کمایا بھی جوانی میں جاتا ہے اور خرچ بھی کیا جوانی میں ہی جاتا ہے۔ یہ سارے سوال یہ بتاؤ کہ تم نے زندگی کیسے گزاری ہے، یہ سارے کام جوانی میں ہی کیے جاتے ہیں۔ بچپن کا دور تو ویسے بھی معاف ہے، بچپن کے دور میں جب بندہ بالغ نہیں ہوتا تو جو وہ عمل کرتا ہے اس کا کسی شمار میں نہیں آتے، اور بڑھاپے میں اسے گناہ کرنے کی طاقت نہیں رہتی، وہ تو سانس بڑی مشکل سے لے رہا ہوتا ہے۔ بڑھاپے کا کام صرف یہی ہے کہ وہ بات کو ٹھیک طرح سے سن لے، آنکھوں کا کام یہ ہے کہ وہ اچھی طرح دیکھ سکے، نہیں تو آنکھوں کے سامنے آنکھیں دھندلا جاتی ہیں، آنکھوں کے سامنے سفید پردے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور زبان کا کام یہ ہے بڑھاپے میں کہ وہ اچھی طرح سے گفتگو کر لے، پاؤں کا کام یہ ہے کہ وہ سیدھے راستے پر چل سکے، وہ راستے میں کہیں گرے نہ۔ تو وہ دور تو نہ پہلے کا دور نہ اینڈ والا دور تو جوانی کا ہے جو درمیان کا ہے، اور اسی کے متعلق سوال ہونے ہیں۔ میرا آج کا یہ میسیج، یہ پیغام، یہ ویلاگ اپنے نوجوان بھائیوں کے لیے ہے کہ خدا را اپنی جوانی کو برباد مت کریں۔ ہم لوگ کتابوں میں محمد بن قاسم کے قصے اور کہانیاں تو پڑھتے ہیں، ان کے واقعات تو پڑھتے ہیں، ہم جوانی کے اندر جو کام کرنا چاہتے ہیں تو پھر محمد بن قاسم جیسی سیرت کو کیوں نہیں اپناتے؟ ہمیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو کیوں یاد نہیں کرتے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیوں نہیں اپناتے، ان کی سیرت کو کیوں نہیں اپناتے، ان کے ارشادات کو کیوں نہیں اپنے اوپر لاگو کرتے؟ جوانی یہ اہم موڑ ہے، اس کے اندر آپ نے جو بننا ہے، جو آپ نے کمانا ہے، وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا، اور وہی آپ کے لیے برا بھی ہوگا، یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ 2 طرح کے نوجوان ہوتے ہیں، ایک وہ نوجوان جسے آخرت کی فکر ہوتی ہے اور وہ اسی آخرت کی فکر میں اپنے اس اہم ترین دور کو اللہ کی یاد میں گزارتے ہیں، نیکی کی طرف مائل ہوتے ہیں، گناہ سے چھٹکارا چاہتے ہیں، اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں آخرت کی فکر نہیں ہوتی، جنہیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ آخرت میں کیا کرنا ہے، وہ آخرت سے غافل ہوئے ہوتے ہیں، اور انہیں یہ لگتا ہے کہ سب کچھ جو کچھ بھی ہے اسی دنیا کے اندر ہے، جو کچھ بھی ہے اسی دنیا کے اندر، مال دولت عزت شہرت جو کچھ بھی ہے یہ اسی دنیا کے اندر ہے، اور اسی کو کما لو آپ کی بلے بلے ہو جائے گی۔ تو ہمیں پہلے والی کیٹیگری استعمال کرنی چاہیے کہ ہم دنیا کو بھی رکھیں اور آخرت کے لیے بھی تیاری کریں، دنیا کو اس قدر رکھیں کہ آپ دنیا کا نظام سمجھ سکیں، دنیا کے ساتھ چل سکیں، اور زیادہ وقت اللہ کو، اللہ کی یاد کو دیں۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور ہماری جوانیوں کو قائم دائم رکھے۔
اور اللہ کی یاد میں محو رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔